इधर आ जाओ, आगे बैठ जाओ। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيب ربنا ومطلوبنا ومطلوب ربنا طبيبنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا ماوانا وملجأنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأولياء أمته وعلماء ملته وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العلي العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين जी आ रहे हैं तो शिप
یہ شادی کے تو گواہ ہے نا محمد عبداللہ. جی ہاں شکریہ. آپ کا اس میں گرامی محمد عبداللہ دوسرے محمد عزیز اللہ آپ کسی کا اور وکیل صاحب آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں نکاح آپ ذرا میرے پاس ایک لے گئے برخوردار محمد انور کمال ولد محمد عمر صاحب میں نے بائی اجازت وکیل جناب محمد حمید اللہ خان ولد سبحان خان جو لڑکی کی طرف سے وکیل ہیں ان کی اجازت سے عزیزہ خورشید انیسہ بنت مجید خان صاحب کے ساتھ بعیبر 21,000 روپے سکہ رائے جو الوقت عند طلب کے عوض نکاح میں دیتا ہوں. آپ اپنی موکلہ کا نکاح خورشید انیسہ بنت مجید خان صاحب کو محمد انور کمال ولد محمد عمر کے نکاح میں دیتے ہیں؟ دیتا آپ کے لیے میں قبول کر دوں. محمد انور کمال صاحب میں نے عزیزہ خورشید انیسہ بنت مجید خان صاحب کو بعوض 21,000 روپے سکہ رائے جو وقت واجب عند طلب روبرو ان دو شرعی گواہوں کے اور ساری مجلس کے آپ کے نکاح میں دیتا ہے. آپ قبول کرتے ہیں؟ کہیے میں نے قبول کیا. میرا اسی بولیے برخوردار محمد انور کمال ولد محمد عمر صاحب میں نے بائی اجازت وکیل جناب محمد حمید اللہ خان صاحب عزیزہ خورشید انیسہ بنت مجید خان صاحب کو روبرو ان دو شرعی گواہوں کے اور ساری مجلس کے 21,000 روپیہ جو آپ کا مہر مقرر ہوا ہے واجب عند طلب کے اس مہر کے عوض آپ کے نکاح میں دیتا ہوں. کہیے میں قبول کرتا ہوں. معدن الجود والکرم وعلیہ وصحبہ وبارک وسلم. آپ بھی دعا مانگیں. وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین وعلی ملائکتک المقربین وعلی عبادک الصالحین وعلی اہل طاعتک اجمعین وارحمنا معهم برحمتک یا ارحم الراحمین. اللهم انا نسألک العفو والعافية والمعافاة الدائمة فی الدین والدنیا والآخرة. اے اللہ تبارک و تعالی بتفعل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس نکاح کے اول آخر ظاہر و باطن میں خیر و برکت فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین اس نکاح کو طرفین کے لیے خوشی اور مسرت کا موجب بنا. یا رب العالمین ان دونوں کے درمیان اتحاد اور اتفاق اور پیار و محبت پیدا فرما. یہ اپنی زندگی نہایت پاکیزہ انداز سے گزاریں. یا رب العالمین ان کو توفیق عطا فرما کہ یہ تیرے حقوق اور تیرے رسول کے حقوق اور دین کے حقوق اپنے ماں باپ کے حقوق اور اپنے عزیزوں کے حقوق اور جو خود ان دونوں پر ایک دوسرے کے حقوق عائد ہوتے ہیں ان تمام حقوق کو یہ بااحسن طریقے پورا کریں اور تیری فرما برداری کریں اور نہایت پاکیزہ زندگی بسر کریں. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین ان کو اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل اتفاق سے پیار سے محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما اور ان کو نیک اولاد سے
سرفراز فرما. یا رب العالمین، یا رحم الراحمین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور ان کو اپنی حفاظت میں رکھ، اور ان کو ہر قسم کی برائی سے اور ہر قسم کے گناہ سے محفوظ فرما، اور ان کو نیکی کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ان کے درمیان ایسی الفت و محبت پیدا فرما جیسی کہ حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام کے درمیان تھی. ان کے درمیان ایسی الفت و محبت پیدا فرما جیسی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارا اور حضرت حاجرہ علیہ السلام کے درمیان میں تھی. یا رب العالمین، ان کے درمیان ایسی الفت و محبت پیدا فرما جیسی کہ حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام اور ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان میں تھی. یا رب العالمین، ان کے درمیان ایسی الفت و محبت پیدا فرما جیسی کہ امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم اور حضرت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے درمیان. فساہل یا الہی کل صعب بحرمت سید الابرار ساہل، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، بحرمت سید المرسلین. وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله.